الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا سندنا شفينا حبيبنا مولانا محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كلامه المبارك بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى، وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بھائیو بزرگو دوستو، میرے ہم سفر نوجوان ساتھیو، ہم سورہ طہٰ کو سنتے ہوئے آ رہے ہیں. گزشتہ جمعہ کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ مدین سے واپسی کا شروع ہو گیا تھا کہ جب حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس 8 یا 10 سال گزار کر اپنی اہلیہ محترمہ اور اپنے خادم کے ساتھ واپس مصر اپنی والدہ اور اپنی بہن سے ملاقات کے لیے آ رہے تھے، تو راستہ گم ہو جانے کی وجہ سے اور یا دن کو قافلے کے ساتھ سفر کرتے تھے اور رات کو تنہا رہتے تھے، اس وجہ سے دونوں میں سے ایک صورت جب رات کو تنہا تھے تو پہاڑ پر دیکھا آگ جل رہی ہے. ادھر اہلیہ کو درد ذہن شروع ہو گیا اور سردی سے بچنے کا سامان کچھ نہ تھا، جب آگ پہاڑ پر دیکھی تو ادھر کی طرف چل دی. انی آنست نارا لعلی آتیکم منہا بقبس او اجد علی النار ہدا، میں وہاں پہاڑ پر جا رہا ہوں، تم یہیں رکو، مجھے وہاں سے کوئی چنگاری مل جائے گی، آگ مل جائے گی، کوئی شعلہ مل جائے گا، اور یہاں یا وہاں پر کوئی راستہ دکھانے والا مل جائے گا. آگ مل گئی تو آگ جلا کر اس سردی سے بچنے کا اسباب مہیا کر لیں گے.
وہ یہاں سے یہ بھی معلوم ہو گیا اسباب اختیار کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، اسباب اختیار کیا جا سکتا ہے اور کرنا چاہیے، لیکن اسباب پر کلی یقین کرنا یہ ایمان والے کی شان نہیں، اسباب کو اسباب کے درجے میں اختیار کرے۔ اور ایسا بھی بندہ نہ بنے کہ اسباب کا سرے سے انکار ہی کر دے، سوری کیا کر خود سوئی، کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے ہر حال میں، لیکن اسباب اختیار کرنے کا ہمیں حکم ملا ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ اعتماد کہیں یا غلط طریقہ کہیں، بس دعا کر لو جی باقی کچھ نہیں کرنا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بڑا مستجاب الدعوات کون ہو سکتا؟ یعنی انبیاء ہیں تو نبی تو ہاتھ اٹھائے اور اللہ دے دے، مجھے اور آپ کو گناہوں کی بخشش مانگنی ہے، بخشش کرانی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گرچہ ابھی نبوت نہیں ملی تھی، لیکن ایک نبی سے ہو کر آ رہے تھے، اور کفر شرک ان تمام چیزوں سے نبی پہلے سے پاک ہوتا ہے۔ وہیں کہہ دے خدایا مجھے آگ دے دے، یہیں، وہاں کون جائے گا، میری بیوی یا درد ذہن ہے، یہیں میرا مسئلہ حل کر دے، نہ جانا پڑے گا۔ بس یہ سمجھنے کے لیے سمجھے کہ بیوی بیمار ہو گئی پنچھ میں، کشتواڑ میں، علاج معالجے کے لیے جموں کی طرف چل پڑے، سری نگر کی طرف چل پڑے، ایسا نہ دبرناز یتی کر خود سب کی کہا، ٹھیک کرنے والی ذات اللہ وہاں بھی ہے یہاں بھی ہے، لیکن اسباب کو اختیار کرنے کے لیے اگر آپ کو چلنا پڑے گا چلو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اسباب کو لینے کے لیے وہاں گئے، یا تو آگ کا انگارہ مل جائے گا اور یا کوئی رہبر ملے گا جو ہمیں اس بھول بھلیا راستے سے نکال کر صحیح راستے پر ڈال دے گا۔ بقبس او اجد علی النار ہدا، یا چنگاری مل جائے گی، شعلہ مل جائے گا، اور یا مجھے کوئی رہبر رہنما وہاں مل جائے گا جو میری صحیح راستے کی طرف گائیڈ کرے گا، رہبری کرے گا، رہنمائی کرے گا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہاں سے نکلے، پہاڑ کی طرف چل دیے، کوہ طور کی طرف۔ جب وہاں پر پہنچے، فلما تاہا، پس جب موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کے دامن میں پہنچ گئے، وہاں دیکھا کہ ایک ہرے بھرے درخت کو آگ لگ گئی ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے، وہاں بھی منبع رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ جب وہاں قریب پہنچے تو دیکھا ایک درخت کو آگ لگی ہے، لیکن یہ آگ عجیب و غریب ہے، درخت بالکل ہرا بھرا ہے اور آگ کی لپٹیں ہیں، آگ کے شعلے چل رہے ہیں، مگر یہ آگ اس درخت کو جلا نہیں رہی ہے۔ یہ قریب پہنچ گئے، اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ شاید کوئی لکڑی جل کر نیچے گرے گی، اس لکڑی کو جلتی ہوئی کو میں لے جاؤں گا، وہاں جا کر آگ لے جاؤں گا۔ شہریوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی، گاؤں دیہات والوں کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے، یہ پہاڑوں میں جنگلوں میں جاتے ہیں لکڑی جلائیں گے، آدھی لکڑی جلی پھر یہاں سے اٹھا کر دوسری جگہ لے جائیں گے اور دوسری جگہ وہاں جلی ہوئی لکڑی سے آگ جلائیں گے۔ شہری اس کو کوئلہ سمجھ سکتے ہیں، لیکن کوئلے کے اندر اتنی جان نہیں ہوتی جتنی جلی ہوئی لکڑی کے اندر، یعنی کوئلہ جلدی بجھ جائے گا، جلی ہوئی لکڑی جلدی بجھے گی نہیں، اور پھر لکڑی لکڑی کا فرق ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام اس انتظار میں تھے کہ کوئی ٹہنی گرے گی، کوئی شاخ گرے گی، میں اس کو اٹھاؤں گا اور ادھر بیوی کے پاس لے جاؤں گا، آگ جلاؤں گا۔ بہت دیر تک انتظار کرنے پر جب ایسا کچھ نہ ہوا، بلکہ الٹا یہ ہوا کہ پتوں میں آگ لگی ہے لیکن پتے جل نہیں رہی ہے، ٹہنیوں میں آگ لگی ہوئی ہے لیکن ٹہنیاں جل نہیں رہی ہے۔ یہ آج کے زمانے کے اندر اگر آپ نے دیکھنا ہوگا
ये जो सीलिंग आजकल ये आ रही है लकड़ी के ऊपर प्लास्टिक वाली, इसमें आग तो लगती है लेकिन जलाती नहीं है। ये आग आप देखेंगे दूर से जल रही है, आग लगी हुई है, लेकिन नजदीक जाकर देखो वो काली तो हो गई है लेकिन वो जली नहीं है। और यहां का मंजर इससे भी मुख्तलिफ था, आग लगी हुई थी, लग रही थी आग लगी है, न तो जल रही थी न काली हो रही थी बल्कि और नूर झलक रहा था। हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलाम ने कुछ घास फूस इकट्ठी की और एक जगह से दूसरी जगह आग ले जाने के लिए देहाती या तो घास फूस को इकट्ठा करते अगर करीब में होगी, और अगर दूर ले जानी हो तो फिर चंद लकड़ियों को इकट्ठा करके उसमें आग लगा लेते हैं। यहां हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलाम ने ऐसा ही कुछ किया। मुसनद अहमद रहमतुल्लाह की रिवायत में और रूहुल मानी के अंदर भी है कि घास फूस इकट्ठा किया, जाहिर सी बात है फासला लंबा था, खालिस घास नहीं ली होगी, कुछ लकड़ी भी साथ में ली होगी, और ले गए। और जब करीब आग के ले गए, बजाय आग उसमें लगने के ये आग और ऊपर जा रही है, देखा अजीब तमाशा हो रहा है। फिर वहीं छोड़ दिया तो पीछे वापस, जब वापस होने लगे तो आग पीछे पीछे आने लग गई। हज़रत मूसा अलैहि सलाम और घबरा गए। जब वापस खूब आने लगे तो कुरान उतर गया, अल्लाह के अल्लाह सुबहान व तआला ने आवाज दी, नू दिया या मूसा, आवाज आई ए मूसा। बस हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलाम ने देखा मुझे कोई बुला रहा है, इधर देखा कोई नहीं, इधर देखा कोई नहीं, ऊपर देखा कोई नहीं, दाएं बाएं कहीं भी कोई भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। रुके, रूहुल मानी ने लिखा है कई मरतबा यह आवाज आई या मूसा या मूसा, इधर से हजरत मूसा जवाब दे रहे लब्बई लब्बई, मैं हाजिर हूं मैं हाजिर हूं। जब कुछ भी नहीं तो हक सुभान व तआला ने खुद जवाब दिया, इन्नी अना रब्बुका, मैं तेरा रब हूं। हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम का सुनना, मैं तेरा रब हूं। हज़रत मूसा अलैहि सलातो व सलाम ने आवाज दी, मैं आवाज सुन रहा हूं लेकिन मुझे आप दिख नहीं रहे हैं, रब्बा आप बराह रास्त मुझसे कलाम कर रहे हो, या आपका कोई फरिश्ता कोई नुमाइंदा कोई पैगंबर बीच में है जो ये बात ये पैगाम मुझ तक पहुंचा रहा है। रब ने फरमाया, ना अना रब्बुका, मैं बराह रास्त तुम्हारा रब हूं और मैं तुमसे कलाम कर रहा हूं। बहरे मुहीत के अंदर लिखा है कि हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलाम की जिस तरीके से कान ये आवाज सुन रहे थे, ऐसे आंखें भी सुन रही थी, ऐसे सर भी सुन रहा था, हाथ भी, बदन का हर अज्व ये आवाज सुन रहा था। जैसे मैं और आप सिर्फ कानों से सुनते हैं, हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलाम सिर्फ कानों से नहीं सुन रहे थे। वैसे तो हमको ये समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर हम कानों पर कोई चीज रखेंगे, कोई पर्दा रखेंगे, अंदर रुई डाल दी या मोटा वाला एयरफोन कानों के अंदर डाल दिया, जैसे आपने देखा होगा पायलट अपने सर के ऊपर एक एयरफोन लगा के रखा होता है, या अब तो घरों के अंदर भी मोटे मोटे एयरफोन आ गए, बच्चे लगा कर होते, इधर से घर वाले आवाज दे रहे होते, इनको सुनाई कुछ नहीं देता है, क्योंकि सुनने वाला जरिया सिर्फ ये कान है। जब कानों को बंद कर दिया तो दूसरा कोई आवाज़ सुन नहीं सकता है। वहां पर यह था कि अगर कानों को बंद कर दिया जाए तब भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को यह आवाज सुनाई दे रही थी, तब पता चलेगा कि बदन का हर अज्व यह आवाज सुन रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने अर्ज किया, मेरे रब मैं आपकी आवाज सुन तो रहा हूं लेकिन आप मुझे दिख नहीं रहे हैं। रब ने फरमाया, इन्नी अना रब्बुका, अगला काम फखला नालाइक, तुम जिस जगह पर आ गए हो तुम्हारा पहला काम यह कि अपने नालेन को निकाल दो, अपने जूतों को निकाल दो। क्यों, ऐसा क्यों किया गया? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत जुरैज रहमतुल्लाह अलैह, इन तीनों का कौल यह है, अदब का मकाम था लिहाजा अदब की वजह से जूते उतार दिए। और तीनों बुजुर्गों का कहना यह है कि जब मकाम अदब में तुम पहुंच जाओ
تو جو تم کو نکال دوں. جو متبرک جگہ ہوگی یا متبرک لوگ ہوں گے یا ایسا ادب کا مقام ہوگا تو ایسی جگہوں پر جوتوں کو اتار دو. یہ ایک قول ہے. دوسرا قول یہ لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں مبارک یہ بھی بابرکت اور یہ پہاڑ بھی بابرکت, ادھر کی برکت ادھر اور ادھر کی برکت ادھر. زمین حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک قدموں کی برکت لے لے اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم مبارک اس کوہ طور کے بابرکت مقام کی مٹی کو لے لے. دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالی نے چند مقامات بڑے بابرکت بنائے ہیں, ایک ان میں سے کوہ طور بھی ہے, ایک حرم شریف ہے, ایک مسجد نبوی ہے, ایک مسجد اقصی کی جگہ ہے. یہ وہ جگہیں جہاں مقام ادب ہے. ان مقام ادب میں بندے کو جوتے اتار کر جانا چاہیے اور پھر اس سے ہٹ کر بہت ساری جگہ بابرکت ہوتی ہے. مسجد یہ برکت والی جگہ ہے, پاک جگہ ہے, یہاں پر بھی بندہ جائے گا تو جوتے اتار کر جانے ہیں. اور بھی بابرکت جگہ میں جہاں بابرکت جگہ ہوگی وہاں پر جوتے اتار کر جانا ہے. وہیں سے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ ہم لوگ جو کہتے ہیں کسی بزرگ کو, کسی عالم کو, کسی امام کو, کسی نیک بندے کو, آئیے آپ کے قدم مبارک میری دکان کے اندر پڑ جائیں تو برکت آ جائے گی, آئے آپ کے قدم مبارک میرے گھر میں پڑ جائیں گے تو برکت آ جائے گی. تو یہاں سے یہ نقطہ مل سکتا ہے کہ اللہ والوں کے قدم جہاں پر پڑیں گے وہاں پر برکت آئے گی. اور اس سے آگے بخاری کی روایت ہے, بخاری کی ہے یا ترمذی کی ہے صحیح مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں, لیکن دو کتابوں میں سے ایک ہے. ایک صحابی معذور ہو گئے, ان کو دکھائی نہیں دیتا تھا, صبح اور شام مسجد میں آنے سے ان کو دقت ہوتی تھی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں گا؟ صحابہ کو جب کوئی مسئلہ پیش آتا تھا فوراً پوچھتے تھے, فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, جانتے نہیں ہو تو پوچھ لو, پوچھنا یادہ علم ہے. ہم لوگ اپنی عقل کے گھوڑے دوڑاتے ہیں کہ میری عقل جو کہے گی یہ صحیح ہوگا, نہ, ہم نے اہل علم کی طرف رجوع کرنا ہے. اور یہ صحابہ کی صفت تھی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مسجد نبوی آنے میں دقت ہوتی ہے, میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا گھر میں نماز پڑھ لیا کرو, چونکہ صبح اور شام اندھیرے میں آنا تم کو دقت ہے. اور یہ وہ زمانہ نہیں تھا کہ گلی کوچے کے اندر میونسپلٹی والوں نے لائٹیں لگا دی ہوں گی, یا ٹارچ کا زمانہ بھی نہیں تھا, اور زمانے بھی یہ نہیں. راستہ مسجد نبوی کے اندر چراغ جلا تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے دور خلافت میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 سالہ دور مسجد نبوی کی بالکل ابتدا میں مسجد نبوی بنی, چراغ نہیں تھا. صدیق اکبر کا 2 سالہ دور خلافت تیل ہی نہیں تھا, چراغ جلا ہی نہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا 10 سالہ دور خلافت چراغ جلا نہیں. کل ملا کر 22 سال ہو گئے کہ مسجد نبوی کے اندر چراغ جلا ہی نہیں. جب مسجد نبوی کے اندر روشنی کا انتظام نہیں تھا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کے گھروں کے اندر یا راستے کے لیے روشنی کا انتظام کہاں سے ہو سکتا تھا؟ لہذا اندھیرے میں آنے میں دقت ہوتی تھی. اور اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشر المشائین, اندھیروں میں چلنے والوں کے لیے جنت کی بشارت دے دی تھی, کیونکہ وہ اندھیرے میں آتے تھے صبح کو بھی شام کو بھی, اسے جنت کی بشارت دے دی تھی. ترمذی کی روایت ہے. ان صحابی کو یہ کہا گیا کہ آپ گھر میں ہی نماز پڑھ لیا کرو, بہت اچھا. کچھ دن کے بعد آئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے گھر تشریف لے آئے. کیوں تشریف لے آئے؟ چنانچہ وہاں گئے,
صحابی رسول نے کونہ دکھایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہاں پر دو رکعت نفل پڑھ لیں۔ آپ نے وہاں نفل پڑھ لی، کہا آج کے بعد میں ساری نمازیں بھی یہی پر پڑھ لیا کروں گا، کہ میں نے سوچا سب سے پہلے اس جگہ پر آپ کے مبارک سجدے ہو جائیں، اس کے بعد پھر میں یہاں پر جتنی مقدر ہوں گی نمازیں یہاں پڑھ لیا کروں گا۔ صبح اور شام کی تو اجازت مل گئی تھی، وہ یہاں سے بھی معلوم ہو گیا کہ گھر کے اندر کوئی عالم دین، کوئی اللہ والا، کوئی نیک اور پارسا بیٹھ جائے گا، قدم مبارک رکھے گا، سجدہ کرے گا، اس کے ساتھ برکت آئے گی۔ اب برکت کے چکر میں ہم نے بدعت شروع کر دی، وہ بڑا الگ بات ہے۔ برکت برکت تک رہے گی، بدعت نہیں رہے گی۔ دبن یہ چپیور سبن تھاک تو مدن یہ بنائی ہوئی زیارت، برکت ہو سکتی ہے لیکن ہم سارا اللہ کا غیب کا خزانہ یہاں سے نکالنا چاہیں گے، یہ غلط ہوگا۔ برکت الگ ہوگی، بدعت الگ ہوگی۔ بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہا گیا فخلا نعلیک، جوتا مبارک نکال دیجئے۔ اور تیسرا قول یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو جوتے لگائے تھے وہ چمڑے کے تھے اور بغیر دباغت کے تھے وہ، لہذا بابرکت جگہ پر اس مبارک جگہ پر ان چمڑے کے جوتوں کے ساتھ جانا مناسب نہ ہوا، لہذا کہا کہ اپنے جوتا اتار دوں۔ یہیں سے فقہ نے ایک مسئلہ نکالا ہے، پاک جوتا اور ناپاک جوتا، شہریوں کو اس کی ضرورت نہیں آئے گی، گاؤں دیہات والوں کو اس کی ضرورت کبھی پڑ سکتی ہے۔ جب یہ برف باری میں ہوں گے اور نماز پڑھنے کا موقع آ جائے گا، جوتا نکالیں گے تو پیر بالکل سن ہو جائیں گے، اور جوتا نہیں نکالیں گے تو جوتے کے ساتھ نماز پڑھیں یا نہیں پڑھیں۔ اگر جوتا پاک ہوگا اور مجبوری آن پڑی ہوگی تو تب جوتے کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں، کبھی کبھی مجبوری پڑ سکتی ہے شہر کے اندر بھی، لیکن اس وقت پھر بھی جوتا مشکوک رہتا ہے۔ البتہ پہاڑی لوگوں کے لیے کبھی کبھار یہ گارڈ گفٹ مل جاتا ہے، جب برف باری ہوتی ہے اور برف باری میں جنازہ جا رہا ہو اور جنازگاہ میں پہنچے، وہاں پوری جنازگاہ برف سے ڈھکی ہوئی ہے، وہاں رکھے، اب اگر جوتا نکال کر برف کے اوپر پیر رکھیں گے تھوڑی دیر ہی صحیح، پیر وہیں فالج ہونے کا خطرہ ہو جائے گا۔ لیکن چونکہ یہ برف میں چل کے گئے ہیں، عام طور پر جوتا پاک ہو گیا ہے، اس کا تلوا بھی پاک ہو گیا ہے، دایاں بایاں سب پاک ہو گیا ہے، اس موقع پر جوتے کے ساتھ نماز پڑھنے کی اجازت ہوگی اس کو۔ لیکن اس کے مقابلے میں اگر شہر والا کیچڑ میں چل کے گیا اور کیچڑ کی جگہ پر ہی اس کو جنازہ کرنا ہے، اس کے لیے دقت ہو جائے گی، اس کی پریشانی ہو جائے گی، یہ جوتے لگا کر اب نماز نہیں پڑھ سکتا ہے۔ ہاں، اس کے لیے اتنی گنجائش نکلے گی کہ پیر سے جوتا نکال دو، اگر اوپر والا حصہ تو اوپر والے پر سوکھا ہے پاک ہے تو رکھ دو، ورنہ کچھ اندر پھنسا کے رکھو اور کچھ باہر نکال کے رکھو، گویا وہ نکلا ہوا ہو، اور تھوڑی دیر کے لیے جو جتنی دیر میں چار تکبیریں ہو جائے گی، چار پانچ منٹ کے اندر اندر تم اس طریقے سے رہو کہ پیر جوتے کے اندر بھی نہ ہو اور بالکل باہر بھی نہ ہو، اس کی گنجائش نکل سکتی ہے۔ یہ اتفاقی مسئلہ ہے۔ یہ مسئلہ اصل یہاں سے علماء نے، فقہا نے یہ نکالا ہے کہ اگر کسی بندے کے پاس پاک صاف جوتا ہوگا اور اس جوتے میں اس کو نماز پڑھنے کی ضرورت پیش آ گئی، پڑھ سکتا ہے۔ یہاں پر عام طور پر نہیں ہوتا ہے، جو لوگ حرم محترم میں گئے ہیں اور انہیں ہو سکتا ہے کچھ پولیس والوں کو دیکھا ہوگا یا نماز کھڑی ہوگی، ایک دو ڈیوٹی پر بیٹھے، ایک دو نے اللہ اکبر جوتا لگا کر نماز پڑھ رہے ہیں، چونکہ ان کے یہاں ناپاکی تو بہت دور کی بات ہے۔ اگر حاجی جوس پیتے پیتے یہ جوس کا ڈبہ ڈسٹ بین میں نہیں ڈالے گا، وہ نیچے گرائے گا، جیسے ہمارے یہاں جیسے کوا تاک میں ہوتا ہے کہ بچہ اپنے ہاتھ سے لقمہ پھینکے نہیں اور کوا نمودار اچانک ہو جاتا ہے اور لقمہ اٹھا کر لے جاتا ہے، ایسے وہاں کے وہ صفائی کرمچاری ایسے ہیں کہ بندے نے یہ ڈبہ بھی پھینکا نہیں اور وہ ہاتھ لے کر بیٹھے ہوتے اس میں ڈال دیا، ادھر ڈسٹ بین میں ڈال دیا۔
جب وہ موٹا موٹا کچڑا رہنے نہیں دیتے تو باقی ناپاکی وہاں ہونا بظاہر مشکل ہے، ناممکن بھی نہیں ہے، لیکن ظاہری اعتبار سے لگتا یہ ہے کہ وہ جگہ پاک صاف رہتی ہے۔ جب جگہ کی پاک صاف ہے اور ان کا جوتا بھی پاک صاف رہتا ہے، لہذا ان لوگوں کے لیے جوتے کے ساتھ نماز پڑھنے کی اجازت ہوگی، لیکن عام حالات میں جوتے کے ساتھ نماز نہیں پڑھنی چاہیے، چونکہ ہمارے یہاں عام طور پر جوتا ناپاک ہوتا ہے، بلکہ جوتے کے ساتھ ساتھ خشک ہماری جگہ بھی ناپاک ہوتی ہے۔ ہمارے بہت سارے ساتھی غلطی کرتے ہیں، مسجد کے وضو خانے سے وضو کر کے آئیں گے اور اپنے جوتے کو بچانے کے چکر میں جوتا ہاتھ میں لیں گے اور گیلے پیروں کے ساتھ وضو خانے سے آ جائیں گے اور ہماری ساری جگہ اکثر یہ ناپاک ہوتی ہے، 99+ جگہ ناپاک ہوتی ہے اور پیر ناپاک ہو گیا، پیر ناپاک ہو گیا، نماز ہی نہیں ہوئی۔ اس لیے کہ نماز کے صحیح ہونے کے لیے نماز کی شرائط میں سے بدن کا پاک ہونا بھی ضروری ہے اور یہ پیر کا تلوہ یہ بھی بدن میں آتا ہے، لہذا ایسا کام ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری غلطی کبھی کبھی ایسی، یہ احتیاط ہے، یہ احتیاط یہ ہے کہ جب ہم مسجد کے دروازے پر پہنچتے ہیں تو کچھ لوگ جوتا نکالیں گے، دونوں پیر زمین پر رکھیں گے اور دونوں پیر زمین پر رکھنے کے بعد پھر جوتا ہاتھ میں اٹھائیں گے پھر اندر آ جائیں گے۔ یہ مسئلہ میں نے کئی مرتبہ بتا دیا، اسی ہفتے میں نے ایک بار کیمرے میں تلاش کر رہا تھا، تقریباً 10 منٹ کے اندر جتنے لوگ آئے ان میں سے 70% لوگ وہ کر رہے تھے، جوتا نکال رہے تھے، پیر نیچے رکھ رہے تھے اور پھر جوتا اٹھا کر اندر آ رہے تھے۔ جو لوگ گیلے جوتے کے ساتھ آئے ہیں اور یہاں پر ناپاکی لگ گئی ہے، آپ نے پیر نیچے رکھ دیا اور پھر وہیں سے اندر آ گئے، پیر ناپاک ہو گئی، اور اس دوائی یہ سردی کے موسم میں موزے لگے ہوتے ہیں اور موزوں میں پتہ ہی نہیں لگتا کہاں گندگی لگی کہاں گندگی، چونکہ تلوا ہے۔ اور ہمارے یہاں پاکی بھی ہے اور صفائی بھی ہے، لہذا جوتا ہم وہاں نکالیں گے کہ وہاں کے فوراً بعد ہمارا پیر اندر آنا چاہیے۔ اچھا، بعض لوگ اتنے سیانے بن جاتے ہیں کہ مسجد کے گیٹ پر جو میٹ بچھایا گیا ہے وہ میٹ ننگے پیروں کے لیے ہے، جوتے کے لیے نہیں ہے، یہ صاحب لوگ آتے ہیں اس میٹ پر جوتا نکال کر پھر اندر آ جاتے ہیں، سمجھ بھی نہیں آتا ایسے لوگوں کی بدھی کام کیا کرتی ہے، یعنی گویا ہمارے یہاں سے صفائی کا تصور مٹ گیا ہے۔ اور اللہ کے گھر کو پاک اور صاف رکھنا یہ ہماری بدھی میں ہے ہی نہیں۔ سائیں ڈکشنری منش گومت پاکی بھی اور صفائی بھی وہ ڈیلیٹ ہو چکا ہے، ہی نہیں، رہا ہی نہیں ہے۔ یہ جو مسجد کے گیٹ پر مسجد کی انتظامیہ میٹ بچھاتے ہیں تاکہ تم جوتا وہاں نکالو اور نکالنے کے فوراً بعد تم پیر اندر رکھ لو، میٹ بھی پاک رہے گا، آپ کے پیر بھی پاک صاف رہیں گے۔ اپنے پاکی اور صفائی رکھنا یہ ہمارے ایمان کے جزیات میں سے اور نماز کی شرائط میں سے ہے۔ ہاں آپ ایسی جگہ پر ہیں جہاں جوتا نکال نہیں سکتے، پاک صاف جوتا ہے، وہاں شریعت نے اجازت دے دی کہ جوتے کے ساتھ نماز پڑھ لو، لیکن وہ بالکل الگ مسئلہ ہے۔ چونکہ وادی مبارک تھی، کوہ طور تھا، وادی مقدسہ تھی، اس لیے رب نے فرمایا فخلا نعلیک، اپنے جوتوں کو اتار دو، کیوں؟ انک بالوادی المقدس طوا، آپ وادی طوا میں ہو اور یہ وادی طوا یہ پاک اور مقدس جگہ ہے، لہذا مقدس جگہ پر آپ اپنے جوتوں کے ساتھ اور وہ جوتے جو ناپاک ہوں گے ہرگز مت آنا۔ اچھا، اب اگلی بات سن لو، موسیٰ اب تم عام آدمی نہیں رہے، اب ہم نے تم کو چن لیا ہے، خاص کر لیا ہے، وَنَخْتَرْتُكَ، ہم نے آپ کو چن لیا ہے، ہم نے آپ کو منتخب کر لیا ہے، ہم نے اپنے نبوت کے کام کے لیے انتخاب کر لیا ہے، فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى، اب غور سے سن لو اس بات کو جو ہم بتانے والے ہیں، وہی جو تمہاری طرف کی جانے والی ہے، فاستمع، اس کو غور سے سن لو،
سننے کے لئے قرآن نے دو لفظ استعمال کیے، اسمع سن لو، ایک ہے استمع سن لو، الفاظ کی زیادتی کے ساتھ. اس آیت کی تشریح میں مظہری نے لکھا ہے، تفسیر مظہری نے لکھا ہے کہ بندہ جب تلاوت کر رہا ہو یا قرآن سن رہا ہو، قرآن کو سنتے ہوئے تمام اعضاء کو قرآن کی طرف مشغول اور مصروف رکھے. ایسا نہ ہو کہ قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے اور ہم فون پر بھی لگے ہوئے ہیں، ایسا نہ ہو کہ قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے اور ہم دو چار بیٹھے گپے بھی چلا رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ قرآن کی تلاوت چل رہی ہے اور ہم ادھر ادھر کی باتیں بھی کر رہے ہیں. ایسا کبھی کبھار ہوتا ہے، بعض لوگ گاڑی کے اندر تلاوت کلام پاک چلا کر رکھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، اور گاڑی میں بجائے گانے کے، بجائے ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے، بہت بہتر ہے آپ اللہ کا قرآن سنو. لیکن پھر قرآن میں وہ گاڑی کے اندر سارے لوگ قرآن کو سننے والے ہونے چاہیے. اگر آپ نے گاڑی کے اندر قرآن چلا کے رکھا ہے تو ڈرائیور دیگر سواریوں سے گزارش کرے، تھوڑی دیر ہم اللہ کا قرآن سنیں گے، اس کے بعد تلاوت بند ہو کر آپ اپنی باتیں کر لیں. اگر سواری مان گئی تو بہت اچھا، اور اگر سواری نہیں مان رہی ہے تو پھر یہ چلانے والا، چونکہ یہاں پر سواریاں قرآن سننے کے لیے نہیں بیٹھی ہیں، اپنے کام کے لیے بیٹھی ہیں، لہذا آپ ان پر جبر نہیں کر سکتے کہ زبردست تم قرآن کو سنو. اور بعض ڈرائیور گانے لگا کر ہوتے ہیں، اور گانے والے تو داڑے مارتے ہیں، ان کو کہو بھائی گانے بند کرو، تو بنا گڑ چند تتکال پاکنے نہیں اتکل نہ کیوین سے بوجھو، جب تک نہ میوزک چلے گا تب تک گاڑی چلتی نہیں ہے. ایک ڈرائیور کو میں نے کہا دبنا گاڑی، ڈرائیور کی زندگی میوزک کے ساتھ ہے، میں نے کہا ابھی موت آ گئی تو نہ سوچو بعد اس مزہ، وہ قیامت کا تصور ختم ہو گیا، موت کا تصور ختم ہو گیا ہے، موت کا تصور آ رہا ہے، نبی کو کہا جا رہا ہے موت سے غافل نہیں رہنا. اور ایشمند بننا یہ موت ہی بات اچھو، ہرگز ایسا کام نہیں کرنا چاہیے کہ آنس بٹ موت آ گئی پھر مکرو موت ہو جائے گی. یا کسی گھر کے اندر تلاوت چل رہی ہے اور تلاوت ہوتے ہوتے دو لوگ ادھر بیٹھے اپنی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، گویا ان کے دلوں سے قرآن کی عظمت نکل چکی ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. بہرحال کل ملا کر جب قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو تو پھر تن من دھن کے ساتھ قرآن کو سننا چاہیے. اور عجیب لطیفہ ہے، عجیب بات ہے، یہ گاڑی کی بات نہیں ہے، یہ گھر کی بات نہیں ہے، بلکہ رمضان المبارک کے اندر یہ آنکھیں مشاہدہ کرتی ہیں، حافظ قرآن جب کھڑا ہو جاتا ہے پہلی رکعت میں سنانے کے لیے تو بعض جوان بڈھے وہ بیٹھے رہتے ہیں، جب امام صاحب رکوع کے لیے جاتے اللہ اکبر کر کے پھر رکوع میں آ جاتے ہیں. یہ جوان بڈھے ہوتے ہیں، بڈھے نہیں، بڈھے تو کھڑے رہتے ہیں، لیکن یہ جوان بڈھے ہوتے ہیں یہ بیٹھے رہتے ہیں، اور جب رکوع کرے گا امام پھر جلدی سے کھڑے ہو جائیں گے. یہ قرآن کی توہین ہے، یہ قرآن سے غفلت ہے. جب رمضان جیسی بابرکت راتیں ہوں، اللہ کا مقدس کلام پڑھا جا رہا ہو اور امت اس طریقے سے غفلت برت رہی ہو، تو پھر بتاؤ ان لوگوں پر اللہ کی رحمت آئے گی یا اللہ کی پکڑ آئے گی؟ یہ اعراض عن القرآن ہے، اور جن لوگوں نے قرآن سے اعراض کیا اللہ پاک نے دور جا کر ان کو پھینک دیا. سے قرآن کی عظمت کتابی شکل میں بھی ہو، تلاوت کی شکل میں بھی ہو، ایمان کی شکل، ہر اعتبار سے اللہ کے کلام کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر ہو. کتابی عظمت الحمدللہ ہے، اگر خدا نخواستہ بچہ یوں قرآن اٹھا کر جا رہا ہے، بچہ جو نابالغ ہے اس کے ہاتھ سے قرآن چھوٹ جائے، اس کو ماں باپ مارنے کے لیے پڑ جاتے ہیں، تم نے یہ کیا کر دیا، حالانکہ یہ نابالغ اس کو پتہ بھی نہیں ہے، لیکن الحمدللہ ماں باپ کے دل کے اندر اس کتاب کی عظمت ہے، وہ خود توبہ کرتا ہے. بلکہ بعض الحمدللہ ایسے ماں باپ بھی ہوتے فون کر کے پوچھتے بچے کے ہاتھ سے صبح قرآن گر گیا، ہمیں بتاؤ ہمیں کیا کرنا ہے. گویا دل کے اندر اللہ کے قرآن کی اتنی عظمت ہے کہ غلطی بچے سے ہوئے جو نابالغ ہے، لیکن وہ ڈر رہے ہیں کہیں اللہ کے عذاب اور اللہ کی پکڑ نہ جائے. اور بعض غافل ایسے بھی ہوتے ہیں،
بعض اللہ سے ڈرنے والے ایسے بھی ہوتے ہیں، اور ہمیں قرآن کے الفاظ کی بھی، قرآن کی کتابی شکل کی بھی اور تلاوت کی، ہر ایک کا ادب کرنے کا ہمیں حکم دلا ہے. فاستمع لما یوحا، جو ہم وحی کر رہے ہیں، جو اتار رہے ہیں آپ کی طرف، اس کو غور سے سن لو. اس کا پہلا کلام آ جائے گا، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاة لذکری ان الساعة آتية اکاد اخفیہ لتجزا کل نفس بما تسعا. ہر نبی نے دنیا کیا کر ابتدائی طور پر تین باتوں کی دعوت دی، ایک وحدانیت، دوسری رسالت، تیس باس بادل موت. یہ تین باتوں میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام نبی مشترک رہے ہیں. ہر نبی نے آ کر ان تین باتوں کی مشترک دعوت دی ہے. پھر اس کے بعد احکام الگ آتے گئے، جزیات الگ ہوتے گئے، لیکن بنیادی طور پر یہ تین باتیں مشترک تھی. اس لیے پہلی بات کہی، اننی انا اللہ لا الہ الا انا. حضرت موسیٰ سن لو، لما یوحا، جو آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہے، اس میں پہلی بات یہ کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اور یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ خصوصیات ہے جو اور نبیوں کو نہیں ہے، کہ براہ راست اللہ نے نبوت دے دی ہو. اور نبیوں کے پاس حضرت جبریل آئے اور اللہ کی طرف سے نبوت کا منصب دے دیا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، باری تعالیٰ کی طرف متوجہ تھے، لیکن وہی ابھی آئی نہیں تھی، نبوت ملی نہیں تھی. حضرت جبریل سامنے آ گئی، السلام علیک یا رسول اللہ، انا جبرائیل وانت رسول اللہ، میں جبریل ہوں اور آپ اللہ کے رسول ہو. دیگر انبیاء کے ساتھ بھی یہی واقعہ پیش آیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ کلیم اللہ ہے، ان کے ساتھ اللہ نے کلام کیا ہے، فرق آ جائے گا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام انہی چیزوں میں اور آگے بڑھ جائے گا، لیکن اس جگہ پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تنہا یہ مقام ہے کہ ڈائریکٹ اللہ نے نبوت دے دی. فاستمع لما یوحا اننی انا اللہ. اسی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کلیم اللہ کہا جاتا تھا. لا الہ الا اللہ آدم صفیہ اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ. موسیٰ کو کلیم اللہ کا، کلیم اللہ کلام اللہ کے ساتھ کرنے والا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی کلام کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کلام کیا. دونوں کلام میں فرق آگے چل کر آ جائے گا، لیکن بہرحال یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈائریکٹ نبوت مل گئی اللہ کی طرف سے، اور اعلان آ گیا، سنو لا الہ الا انا، واحد میں ہوں، تنہا میں ہوں، اکیلا میں ہوں، رب میں ہوں، میرے علاوہ کوئی اور رب نہیں ہے. فاعبدنی، میری عبادت کرنا، واقیم الصلاۃ لذکری، اور میری نماز پڑھ لینا میری یاد کے ساتھ. اس کی اگلی تشریح اور انشاءاللہ اور آئندہ کے واقعات انشاءاللہ آئندہ آتے رہیں گے. اللہ پاک مجھے آپ کو قرآن پاک کو پڑھنے سننے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا للحمدللہ رب العالمین. جمعے کے دن کوشش کیا کرے کہ جلدی آ جائے. مسجد کے لیے جو چندہ ہم کرتے ہیں، 100-100 روپے کا ساتھی کھڑے ہو جائے، جتنی دیر میں یہ اعلان ہو جائیں گے. ایک ساتھی ہیں عبد الرشید صاحب.
والدین کے ایصال ثواب کے لیے تکبیر نعرہ تکبیر